وہ جس کے لیے میں اپنے کونے سجی ہے پھر دو صبری جس کے وسیلے سے بنی ہے وہ جس کے لیے میں اپنے کونے سجی ہے پھر دو اللہ کا فرمان علم شرح لك صدرك منسوب ہے جسے ورفعنا لك ذکرك جس ذات کا قرآن جو صاحب رب رب شب میراج